तमाम हाजिरीन नाजरीन को मेरा प्यार भरा सलाम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आदाब अर्ज़। सबसे पहले मैं तहरीक बकाए उर्दू के सरपरस्त आला जनाब फारूक शाह बुखारी साहब, सदर इरफान आरिफ साहब, जनरल सेक्रेटरी तर्जमान जाकिर मलिक बलेसी साहब का शुक्रिया अदा जिन्होंने मुझे आपके सामने रूबरू आने के लिए मदऊ किया। शुक्रिया। तहरीक बकाए उर्दू के प्रोग्राम में मैं रूही जान आपका इस्तकबाल करती हूँ। तमाम नाजरीन से मेरी गुजारिश है, मेहरबानी करके ज़रा इत्मीनान से रहिए। मैं पहले अपना ये सवान उम्री पर रोशनी डालूँगी, फिर तहरीक बकाए उर्दू से कैसे जुड़ गई, कहाँ जुड़ गई, सब कुछ शेयर करूँगी आपके साथ, बशर्ते कि आप बगैर किसी तकल्लुफ़ के मुझे सुनना पसंद करोगे। लॉकडाउन के बावजूद भी इरफान आरिफ साहब इतना इसके दिल में इतना खूबसूरत ख्याल, एक दूसरे के साथ जुड़ना, के साथ ख्यालात शेयर करना, हर दिन बेचैनी के साथ आप लोगों का इंतज़ार करना, ये तो आज जबकि सारा जहां बंद है, आज कुछ सीखने का मौका मिलेगा। मैं हर रोज़ इंतज़ार करती हूँ कि 5 कब बजेंगे और आज कोई ना कोई अजीम शख्सियत का रूबरू होना, ये कमाल की बात है। खैर, हम क्या कहना चाहते हैं। मेरा नाम रूही जान है और मेरे बाप का नाम है बशीर अहमद। मैं ज़िला शोपियान से ताल्लुक़ रखती हूँ। मेरी माँ मरहूम, वो भी शोपियान की है। मेरा घर शोपियान में है। मेरा मायका, मानो मायका ही, ननिहाल, वो भी शोपियान में है। मुझे शोपियान से बहुत प्यार। शोपियान है ही अच्छा, मगर इन दिनों में दरअसल मैं अपने शौहर के साथ श्रीनगर में रहती हूँ। 20 साल से हमारा घर है यहाँ। मैं यहाँ श्रीनगर में रहती हूँ। कभी कभार जाना पड़ता है, मौका मिले मैं जाती हूँ, मगर रहती तो यहाँ हूँ, श्रीनगर में हूँ। और मेरी माँ मैं शायरा, बचपन से ही शायरा नहीं हूँ, बीच में ही शौक पड़ गया कि मैं कुछ लिखूँगी, गज़ल, नज़्म, अफ़साने, कुछ भी मैं लिखूँगी। तो मैंने शुरुआत कहाँ से की, पहले मैं कहूँगी आपको कि मेरी तालीम का सिलसिला, मैं पहले शोपियान में एक छोटा सा स्कूल था, मोहम्मदिया मिडल स्कूल। उन दिनों वो मिडल ही था, तो मैं उसी स्कूल में पढ़ी लिखी हूँ। मगर जब 8वीं जमात में मुझे निकलना पड़ा वहाँ से, क्योंकि वो इन दिनों तो वो हायर सेकेंडरी है, 12th तक है। माशाअल्लाह काफ़ी मशहूर स्कूल है, अच्छी हायर सेकेंडरी है। और फिर मैं उसके साथ ही आमने सामने में एक और स्कूल हायर सेकेंडरी है, गर्ल्स हायर सेकेंडरी स्कूल। फिर मैं वहाँ गई 9th से, चूँकि 8th तक तो यहाँ ही था, फिर पास भी गवर्नमेंट स्कूल था, तो मैं वहाँ गई। वहाँ मैंने 9th 10th 11th 12th, बस 12th तक पढ़ा। फिर वहाँ नहीं था, डिग्री कॉलेज नहीं था वहाँ शोपियान, उन दिनों नहीं था। फिर पहले ही खुल गया जब पुलवामा में था, नज़दीक ही पड़ता है, शोपियान के साथ ही है पुलवामा। फिर मैं पुलवामा में डिग्री कॉलेज पुलवामा में मैंने एडमिशन किया। मैं वहाँ गई तो वहाँ हमारा एक प्रोफेसर था, वो हमें फ़ारसी पढ़ा रहा था। हम फ़ारसी पढ़ते थे, तो उन्होंने कहा कि चलो हम यहाँ शेर व शायरी भी शुरू करते हैं। तो मेरा तो शौक़ था, मैंने कहा सर हम क्या लिखेंगे, हमें लिखना नहीं आता। उन्होंने कुछ भी आप कुछ भी लिखो। तो मैंने लिखी एक गज़ल, तो उन्होंने बहुत सराहा मुझे।
دی تو ٹھیک بھی کی. انہوں نے کہا آپ تو اچھا لکھتی ہو, اچھی اردو ہے آپ کی ماشاء اللہ. میرا سبجیکٹ ہی اردو تھا تو میں نے لکھا. تو دوسرے دن 1 مہینہ بعد میں نے دوسری غزل پھر تیسری غزل, مگر وہ ہوا کہ میری انگیجمنٹ ہو گئی بیچ میں ہی. میں نے ڈیڈی سے کہا نہیں ابھی تو میں پڑھ رہی ہوں. اس نے کہا نہیں دیکھو بیٹا 5 بہنیں ہیں, ایک کی تو اب پھر میں ہی رہ گئی انگیجمنٹ کے لیے. میں بڑی تھی تو ہو گئی انگیجمنٹ تو شعر و شاعری ختم بس. پھر میں نے کہا نہیں اب تو گریجویشن ہی گریجویشن بھی کروں گی تو وہ بھی کمال کی بات ہے. چلو جی, میرے سسرال والے وہ مان گئے کیونکہ میرے ہسبینڈ جو ہے وہ پولیس میں تھا ان دنوں. تو تھا سب انسپیکٹر, آج ماشاء اللہ DSP ہے, پولیس میں ہے. تو انہوں نے کہا چلو ہم ویٹ کریں گے 3 سال 4 سال جب تک اس کی ٹریننگ کمپلیٹ ہوگی تو آپ تب تک پڑھو. چلو گریجویشن کے بعد انہوں نے طے کیا کہ اب شادی ہونی ہے. میں نے کہا جی مجھے یونیورسٹی جانا ہے, مجھے MA کرنا ہے. MA اردو میں میرا پرشین میں بھی ہو گیا ایڈمیشن, اردو میں بھی ہو گیا. انہوں نے کہا کوئی بات نہیں شادی کر کے بھی جا سکتے ہو, عام سی بات ہے. میں نے کہا چلو جی گھر والوں کا تو احترام کرنا پڑتا ہے. تو شادی کے بعد میں کیا کرتی, میں نے کہا کہ MA تو کرنا ضروری ہے. پھر میری ہسبینڈ کی ٹرانسفر ہو گئی, یہ بھی مقدر کی بات ہے. اس کی ٹرانسفر ہو گئی تو میں بھی پیچھے بھاگ گئی. میں نے کہا میں بھی آؤں گی سری نگر, مجھے پڑھنا ہے. اس نے کہا ٹھیک ہے پڑھو. تو کیا پڑھنا ہے, میں نے کہا میرا شوق ہے ورنہ کیا فائدہ ہے گریجویشن کا. تو میں گئی پھر MA اردو میں نے ایڈمیشن لیا تو MA اردو کیا. 2 سال لگ گئے تو ہو گیا کمپلیٹ. اسی میں میرا انٹرویو ہو گیا ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں. تو پھر ٹیچر پوسٹ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں ایز اے ٹیچر تعینات ہو گئی, اردو ٹیچر. میں اردو پڑھا رہی تھی تو ساتھ میں ہی کامنٹ بھی آ گئے جی. پہلے یہ دیکھوں گی, سید فدا صاحب, سلام فدا صاحب, یہ فدا صاحب عارف صاحب ہے. السلام علیکم عرفان صاحب, میں نے پہلے ہی آپ کا ذکر کیا. تو دوسرا ہے ایاز مغل صاحب, السلام علیکم سب کو میرا پیار. اور ہے راشد خان صاحب, 2-4 تو جڑ گئے. اور ہے پیر زادہ رئیس احمد صاحب. اور آپ سب مجھے سن رہے ہیں تو شکریہ آپ کا, شکریہ. غور سے اطمینان سے سنے. 1 گھنٹے کا 1 گھنٹہ ہے, ٹھیک ہے 1 گھنٹہ لگے گا. اچھا تھا کیمرہ بند. 3 چک نہیں ہے. مجھے لگتا ہے مجھے پہلے سے ہی بتانا پڑے گا کیونکہ میری کسی فرینڈ نے کہا کہ آواز نہیں آ رہی ہے. تو چلو میں پھر سے شروعات کرتی ہوں. آپ تو بھی ہے. تمام حاضرین و ناظرین کو میرا پیار برا سلام. السلام علیکم ناظرین, آداب عرض. سب سے پہلے میں تحریک بقائے اردو کے سرپرست اعلیٰ جناب فاروق شاہ بخاری صاحب, صدر عرفان عارف صاحب, جنرل سیکرٹری ترجمان ذاکر ملک بلیسی صاحب کا شکریہ ادا کرتی ہوں جنہوں نے مجھے آپ کے روبرو آنے کے لیے مدعو کیا. شکریہ. تحریک بقائے اردو کے پروگرام میں آپ کا استقبال کرتی ہوں. تمام ناظرین سے میری گزارش ہے
کہ مجھے سننا پلیز، بور نہیں ہونا. اچھا، میں پہلے اپنے بارے میں کچھ کہوں گی. سوانح عمری میں شوپیان کی ہوں. اصل میں میرا تعلقات شوپیان سے ہے. میری ماں شوپیان کی ہے، تھی مرحوم. میرا باپ شوپیان کا ہے. میرا گھر شوپیان میں ہے. میرا ننیحال شوپیان میں ہے. شوپیان سے مجھے بہت پیار ہے کیونکہ میرا مائکہ وہاں ہے. اچھا، پھر میری تعلیم وہاں پاس میں ہی تھا، محمدیہ مڈل اسکول، دریا کے کنارے. او ہو اتنا اچھا، دریا کے کنارے. اس دریا کے کنارے پر ایک کنارے پر میرا مائکہ، دوسرے کنارے پر محمدیہ مڈل اسکول. ہم دور سے ہی دیکھتے تھے کہ وہ جی آ گیا میرا سکول. اتنا دو شروع ہو گئی تو بیچ میں گھس گئی. اچھا، مگر ان دنوں وہ مڈل تک تھا، صرف 8th تک تھا. تو میں نے 8th سے ہی پاس کیا. پھر دوسرے کنارے، سڑک کے دوسرے کنارے پر ہے گرلز ہائر سیکنڈری اسکول شوپیان. پھر میں وہاں گئی تو 9th 10th 11th یہاں تک کہ 12th تک تو میں نے وہاں کیا. 12th تک. اور پھر وہاں نہیں تھا ڈگری کالج، کوئی نہیں تھا ان دنوں. تو میں کیا گئی کہ پاس میں ہی ہمارے تھا پلوامہ تو پاس میں ہی پڑتا. ایک ہی ڈسٹرکٹ بھی تھا، ڈسٹرکٹ پلوامہ، شوپیان نہیں تھا. تو میں گئی تو میں نے ایڈمیشن لیا پلوامہ کے ڈگری کالج میں. میں نے ایڈمیشن لیا تو سیکنڈ ایئر 3rd ایئر یہاں تک کہ اپنی گریجویشن کمپلیٹ کی. پھر کیا ہوا، پھر مجھے جانا تھا یونیورسٹی، مگر میری انگیجمنٹ ہو گئی. یا اللہ، TDC میں ہی ہو گئی. تو انہوں نے کہا کہ اب ہم ویٹ نہیں کریں گے، اب شادی کرنی ہے. میں نے اپنے ڈیڈی سے کہا کہ میں شادی کیسے کروں گی، مجھے تو MA کرنا ہے. اس نے کہا ارے یار، ہماری تو 5 بیٹیاں ہیں، ایک کی تو شادی ہو جائے. چلو جی، بڑوں کا احترام تو کرنا پڑتا ہے، بڑوں کے فیصلے ماننے پڑتے ہیں. تو میری شادی ہو گئی. تو پھر پڑھنا لکھنا تو بیچ میں ہی ایسے ہی بس پڑ گیا. میں کیا کہتی ہوں، میں نے فارم بھر دیا، میری ایک سہیلی نے فارم بھر دیا کشمیر، اور میں نے اردو میں، بس پرشین میں، اردو میں، اور وہاں سلیکٹ بھی ہو گئی پرشین میں بھی، اردو میں بھی. مگر میرے ہسبینڈ انہوں نے کہا کہ MA اردو آپ کرو، مگر آپ ایسے ہی کرو. ایسے کیسے کرتی ہوں میں، یونیورسٹی تو جانا ہے. تو پھر میں نے کیا. وہ سری نگر آئے، ماشاء اللہ وہ پولیس میں تھے، وہ انسپیکٹر تھے. تو ان کی ٹرانسفر ہو گئی سری نگر. تو میں نے بھی موقع کا فائدہ اٹھایا تو میں بھی سری نگر آئی. تو سری نگر میں یونیورسٹی میں MA کرنے لگی. یونیورسٹی میں میرا ایڈمیشن بھی ہو گیا اردو میں. تو اردو میں نے MA کیا. MA کمپلیٹ ہو گیا تو یہاں سے نوکری لگ گئی ایجوکیشن میں. تو پھر MA تو کیا. پھر کیا کرنا تھا آگے، کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے وہ بعد میں سوچوں گی. پہلے تو نوکری میں نے جوائن کی. تو پھر تعلیم تو بس ایسے ہی چھوڑ دی. میں نے کہا کہ اب میں کیا کروں گی. پھر کیا کیا، پھر سکول میں ایک اور سہیلی میری، اس نے کہا نہیں جی ہم BEd کریں گے، پہلے ہم BEd کریں گے. BEd از مسٹ فار اس، کہ ہاں BEd تو ضروری تھا کیونکہ BEd تو لاسٹ میں بھی کرنا تھا. میں نے کہا پھر بچے ہوں گے، پھر گھر ہوگا، پھر کہاں کریں گے، چلو جی BEd بھی کرتی ہوں. دراصل مجھے پڑھنے کا بہت شوق تھا. تو میں گئی، میں نے پھر ایک کالج میں، وہاں پاس میں ہی کالج تھا تو ایڈمیشن کیا وہاں. تو میں یہاں ہی مولانا آزاد روڈ میں. تو میں نے BEd کمپلیٹ کیا. BEd بھی کمپلیٹ ہو گیا. پھر میری 2 بیٹیاں ہو گئی، نینی سی چھوٹی بیٹیاں. تو ان کو پالنا، گھر گرہستی سنبھالنا. پھر بس ایسے ہی نوکری، صبح 10 بجے جاؤ، شام بجے آؤ، 4 بجے آؤ، 10 بجے جاؤ، شام 4 بجے آؤ. تو پھر میں بھول ہی گئی کہ ڈگری کالج پلوامہ میں ہم
وہاں ایک پروفیسر تھا، پرشن پڑھاتا تھا، تو انہوں نے جب دیکھا ہم 2-4 تھے وہاں اسٹوڈنٹس، تو وہ ہم کو سکھاتا تھا، شاعری کے ساتھ کوئی تھا، کوئی پینٹنگ کرتا تھا، کوئی کچھ کرتا تھا، تو انہوں نے کہا چلو جی پڑھو، شاعری بھی کرو، میں سکھاؤں گا۔ اس نے سکھایا تھا مگر میں نے ہی بیچ میں چھوڑ دی، میں نے کہا کہ اب کہاں شاعری، میری بس کی بات ہی نہیں۔ تو پھر بیچ میں ایسا ہو گیا کہ میری جو بڑی بیٹی تھی وہ جب 5th میں، ہاں جی 4th 5th میں وہ آ گئی، تو ہماری 2 بہنیں 3 بہنیں تھی، ابھی ان کی شادی نہیں ہوئی تھی کہ میری ماما کی ڈیتھ ہو گئی۔ اس کی ڈیتھ ہو گئی تو پتہ نہیں کیا ہوا، پھر دنیا سی بدل گئی۔ میں نے کہا کہ جس ماں کے ساتھ مجھے اتنا لگاؤ ہے اب یہی نہیں رہی، تو اب میں کیا گھر گرہستی سنبھال، دوسرا اللہ کچھ اور کرتا ہے کہ پھر میں ایسے تو میری شاعری کی شروعات ہو گئی۔ میں نے لکھنا شروع کیا، پہلی میری نظم تھی، نظم ہی کشمیری میں کشمیری میں لکھتی ہوں۔ کشمیری میں نے 2 مجموعات لکھے ہیں، پہلا یہ ہے شور باش، یہ جی پہلا ہے، یہ کشمیری میں ہے، اور دوسرا مجموعہ یہ ہے، پہلا تو یہ شور باش یہ پہلا ہے، اور دوسرا ہے آرول، یہ دوسرا مجموعہ ہے میرا آرول، اس میں الٹا آتا ہے، آرول ہے دوسرا مجموعہ، تو ہو گیا۔ اب تیسرا ہے اردو کا، وہ بھی میں سوچتی ہوں انشاءاللہ وہ بھی آئے گا۔ اور تحریک بقائے اردو سے میں کیسے جڑ گئی، ایک دن عرفان صاحب نے مجھے فون کیا، میری اکثر نظمیں غزلیں کشمیر عظمیٰ میں چھپتی تھی، تو ان میں وہ فون نمبر نیچے دیتے تھے کہ یہ کس کا ہے دراصل، اور سب کہتے تھے، لائکس کرتے تھے، فون کرتے تھے۔ دراصل میری حوصلہ افزائی ہو گئی کہ ہاں میں تو اچھا لکھتی ہوں، میں سناؤں گی، بیچ میں ہی میں آپ کو سناؤں گی میری پہلی نظم جو چھپ گئی کشمیر عظمیٰ میں، بس ایک اپنا آشیاں۔ میں اگر آپ سننا چاہیں تو میں سناؤں گی۔ عورت کے نام پر لوگ دن مناتے ہیں، مگر افسوس کیوں مجھے اب تک سمجھ نہیں آیا، عورت کا اپنا گھر کہاں؟ ایسا گھر جہاں تحفظ ہو، ایسا گھر جہاں کھلی سانس لے سکے، گھر جہاں لڑکی کے جنم پر ماتم نہیں خوشیاں منائی جائے۔ کاش میں سمجھ پاتی کہ عورت کا اپنا گھر کہاں ہے، جنم سے لے کر جوان ہونے تک باپ کے گھر میں، شادی کے بعد شوہر کے گھر میں، کوئی بیوہ ہو، طلاق یافتہ ہو، بھائی یا بیٹے کے، بیٹا نہ ہو، دام، آخر کب تک دوسروں کے گھروں میں رہے گی، اف بھی نہ کرے گی۔ عورت کو سماج والوں صرف ایک اپنا گھر دے دو، پھر عورتوں کے نام پر دن مناؤ، خوشیاں مناؤ۔ تھینک یو۔ اور میں اپنے امی کے بارے میں کہوں گی کہ وہ بڑی پابند صلات تھی، وہ حافظہ قرآن تھا، اس کا حفظ تھا ماشاء اللہ سارا۔ وہ صبح سویرے چائے بعد میں پیتی تھی، پہلے وہ تلاوت کرتی تھی، اور یہی مجھے لگا کہ یہی ادب ہے ہمارے گھر میں کہ ہمیں قرآن شریف سے سارا ادب، کیونکہ ہمیں ماں سمجھاتی تھی کہ یہاں کیا ہے۔ میری ماں پڑھی لکھی نہیں تھی، مگر قرآن شریف اس نے پڑھا تھا، اس کا ترجمہ پڑھا تھا، اس کو وہ بہت اچھی، وہ ہم کو کہتی قرآن پڑھو، ادب سیکھو، ادب تو اسی میں ہے۔ میں نے بھی ماشاءاللہ، میں ریڈیو میں بزم نسواں میں پروگرام دیتی ہوں، وہاں بھی میں کہتی ہوں ان کو کہ ادب سیکھنا ہے تو اپنی بکس سے سیکھو، جیسے ہندوؤں کو گیتا ہے،
اگر وہ اچھی طرح پڑھیں گے کہ ان کو بھی ادب ملے گا اس سے. اور گرنتھ صاحب ہے اس میں بھی ادب ہے, اور ہمارا پاک قرآن شریف ہے اس میں بھی ادب ہے. اگر ہم اچھی طرح سے پڑھیں گے انشاءاللہ ہمارے بچے اگر غور سے پڑھیں گے قرآن شریف تلاوت کریں گے, اور وہ ان کو انشاءاللہ ادب سیکھنے کا ادب سیکھنے کا موقع ملے گا. اس میں کیا ہے قرآن شریف میں ہمیں کہ بڑوں کی عزت کیسے کرنی چاہیے, اپنے بڑوں کی, اپنے ماں باپ کی عزت کرنی, چھوٹوں سے شفقت کرو, مفلس کا خیال رکھو, پڑوسیوں کا خیال رکھو, اپنے رشتہ داروں کا خیال رکھو. اور ہم ماشاءاللہ ہم نے سب کچھ سیکھا ہے وہاں, انشاءاللہ یاد بھی ہے, یاد بھی رہے گا. اور اپنے بچوں کو بھی میں سکھاتی ہوں کہ ہم بلا مذہب ہم ایک دوسرے کے بھائی بہن ہیں, اپنے خاندان, اپنے ماحول, اپنے پڑوس کا خیال رکھنا ہے. اور ہماری تعلیم تربیت اسی میں ہے کہ ہم اپنے بڑوں کا ادب کرنا سیکھے. ٹیچر ہے ہمارے, اساتذہ ہے. ماشاءاللہ میری 2 بیٹیاں ہیں, وہ تو اب بڑی ہو گئی ہے, دونوں MBBS کر رہی ہے. انشاءاللہ وہ بھی آگے بڑھے گی. ہمارے گڈ وشز ان کے ساتھ ہے, اچھی دعائیں ہماری ان کے ساتھ ہے. اور بیچ میں آپ سے یہ کہنا چاہیے بات شیئر, غزل میری کشمیر عظمیٰ میں وہ ہے, اس کا مطلع عرض کرتی ہوں. تو ہم نے خود کو بلا کے رکھا تھا, دیپ دل میں جلا کے رکھا تھا. اس کے آنے کی آمد میں, سب سے گھر کو رکھا تھا. آنکھ ترسی تھی دیکھنے کے لیے, جان دل بھی بچھا کے رکھا تھا. ہم نے قیمت وفا کی مانگی ہے, اس نے سر کو جھکا کے رکھا تھا. آج پھر دل کے اطمینان کے لیے پردے در اٹھا کے رکھا تھا. کھو نہ جائے وقار لفظوں کا, خود سے خود کو چھپا کے رکھا تھا. ہم نے خود کو بلا کے رکھا تھا, دیپ دل میں جلا کے رکھا تھا. جی یہاں میرے ساتھ کئی اہم شخصیات جڑ گئے. ان میں سے یہ پیرزادہ رئیس احمد صاحب, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی شکریہ, آپ مجھے سن رہے ہیں. اور تحریک بقائے اردو, یہاں کامنٹس ان کا آیا ہے, بہت عمدہ, شکریہ. آپ بھی سن رہے ہیں, غور سے سننا, بور تو نہیں ہونا. یہ 1 گھنٹے کا پروگرام ہے, انشاءاللہ جلدی ہوگا. 1 گھنٹہ میں کیا لگتا ہے. عرفان صاحب نے غلط کیا, مجھے 1 سال کے لیے رکھنا تھا. 1 ہی میں کافی ہوں, میرے ساتھ کوئی نہیں ہے. اور میں خود ہی بتاتی ہوں کہ میں کون ہوں, کیا ہوں. چلو جی یہ بھی ٹھیک ہے, اس میں بھی الگ مزہ ہے. اور جب میں نے یہ بک لکھا تو کہنے کی بات ہے کہ جب میں نے یہ بک لکھی, یہ میری کتاب, یہ جو چھوٹی سی میری کتاب ہے, اور بیچ میں بتاؤں گی کہ میں جب لکھتی تھی تو افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے, تو بیچ میں مجھے کچھ سسٹ سی نکلی, تو میں نے اس کا ٹیسٹ کروایا, وہ ٹیومر نکلا. تو میری ہمت اور کافی پیچھے ہو گئی. میں نے کہا چلو جی چھوڑو, یہ بھی جھوٹ ہی تھا. تو پھر کیا ہوا, پھر میں نے کہا پھر میں دہلی میں گئی اپالو, تو وہاں علاج کیا, اللہ کا شکر ہے اب زندہ ہوں. تو وہاں تو میری بہن تھی میرے ساتھ, اس نے کہا کہ, میں نے کہا چلو جی مر رہا تو ایک دن سب کو ہے, مگر میری آرزو تھی کہ میں روضہ پاک جاؤں, کعبہ دیکھوں. چلو اللہ کی مرضی. میں گئی آپریشن کے لیے, تو اللہ سے دعا مانگی, اے اللہ اگر میں زندہ رہوں تو میں زیارت کروں, مجھے زیارت کروانا, اگر نہیں تو اللہ کی مرضی.
चलो खुदा की मर्ज़ी कुछ और है, कुछ ही मैं वापस आई बड़ी हिम्मत करके, फिर वापस आई। हाँ, मेरी बेटियाँ दो, एक का तो 10th था, दूसरे का 8th था। अब कुछ मत पूछो, अगर मैं कहूँ तो 1 साल भी कम है। फिर 2 साल में घर में ही रही, न ड्यूटी गई कहाँ। फिर थेरेपीज़ थी, पहले दिल्ली में 5-6 महीने रह गए, फिर वापस आए तो यहाँ भी थेरेपी थी, वहाँ रेडियो थेरेपी थी, यहाँ कीमोथेरेपी थी। ओह हो 2 साल तक मैं शायरी का सवाल ही नहीं, तो मैंने सब कुछ छोड़ दिया। मैंने कहा चलो जी, ज़िंदगी को अब बाय बाय ही कह दूँ, तो शायरी तो सवाल ही नहीं, मैं स्कूल भी नहीं जा सकती। चलो जी, अच्छा हिम्मत आनी चाहिए, अल्लाह का कुछ करम ही। भी ख़त्म हो गई। मेरा हस्बैंड आ गया, उसने कहा जी क्या आपको उम्रा के लिए जाना है? मैंने कहा हाँ जी जाऊंगी, कब जाना है? उसने कहा मगर आपकी थेरेपी तो इसको तो 2 ही महीने हो गए। मैंने कहा हाँ, अगर 1 ही महीना हो जाता तो मैं फिर भी जाती, मुझे ले जाओ प्लीज़, मुझे ले जाओ। तो उसने कहा चलो जी। मैंने अपने डैडी से कहा कि सुबह सवेरे आना, फार्म भरना, मैं मक्का के लिए जाऊंगी, मदीना के लिए जाऊंगी, मैं हाज़िरी दूंगी। सच मानो तो मेरा ये ख्वाब था, मुझे लगा कि मैं ख्वाब ही देख रही हूँ कि कब क्या मैं जा सकती हूँ। तो मैं इंशाअल्लाह, अल्लाह वो मदीने का बुलावा था, काबा का बुलावा था, तो मैं गई। वहाँ भी यकीन नहीं आया, रोज़े पाक के पास बैठ गई तो यकीन नहीं होता था कि मैं ज़िंदा हूँ। मैंने ये देखा, मैंने रोज़ा देखा, मैं चलो जी। उससे फिर गई वापस, तो फिर हमको काबा जाना था। फिर जब काबा की ज़ियारत हुई, तवाफ़ करते करते मैंने खुदा से कहा या अल्लाह, मुझे यहाँ आना था तो फिर वो क्या, वो बीमारी क्या थी? चलो जी, अल्लाह करे कि किसी को वो बीमारी ना हो। और जो आज कल ये बीमारी है, ये भी किसी को ना, हर हिंदू मुसलमान सिख इससे जी ये कट गया था, हमें पता नहीं है, नेटवर्क की प्रॉब्लम है। तो कमेंट्स भी आ रहे हैं जी, अभी वही कमेंट। जी, ये पीरज़ादा रईस अहमद साहब पूछते हैं कि आपका नंबर चाहिए। जी मैं दूंगी, 9906940144 मेरा नंबर है जी, 9906940144। और मुझे क्या कहना था जी, मैं जब काबा से वापस आई तो मेरे हर एक रिश्तेदार आया, उन्होंने कहा कि आज क्या ये करामात हुई कि आप मदीना गई, आप काबा गई, और वो दर्द क्या था? मैंने कहा कुछ नहीं था, अल्लाह करे अब वो ठीक हो जाए। अब मैं अल्लाह से मांगती हूँ कि ये वायरस भी जल्दी जल्दी ख़त्म हो जाए, ये सब हिंदू मुसलमान सिख ईसाई जो भी हो फ्री हो जाए। अल्लाह करे ये वायरस गायब हो जाए, वायरस गायब हो जाए इंशाअल्लाह। आमीन। यहाँ अजान भी देते हैं, इंशाअल्लाह ये ख़त्म होगा। और फिर जब पड़ा कि 1 साल के बाद मैं फिर स्कूल ज्वाइन किया, तो बहुत खुशी हुई। वहाँ मेरे स्टाफ मेंबर्स को भी बहुत खुशी हो गई, और मुझे भी, मेरे बच्चों को भी। तो फिर ऐसे ही मैं स्कूल 1 महीना रही। स्कूल जाते जाते मुझे फ़ोन आया, अचानक फ़ोन आया। मैं दूसरे कमरे में गई, मैंने कहा हेलो। उन्होंने कहा हेलो, आप रूही जी हो? मैंने कहा जी मैं रूही जी हूँ। क्यों, आप कहाँ से? उन्होंने कहा जी हम दिल्ली से हैं, साहित्य एकेडमी वाले। मैंने कहा साहित्य एकेडमी वाले, जी जी आप मैं रूही जान हूँ, क्यों जी? उन्होंने कहा जी अपना ये बुक है, 2-4 बुक किताबें हमें भेज दो, आप नेशनल अवार्ड के लिए सिलेक्ट हो गई। मैंने कहा जी नेशनल अवार्ड के लिए, साहित्य एकेडमी अवार्ड मुझे?
جی آپ پھر سے بولیے، مجھے یقین ہی نہیں ہو رہا۔ انہوں نے کہا ہاں جی جی جی، آپ نے جو کتاب لکھی وہ شورباش بچوں کے لیے۔ میں نے کہا جی ہاں ہاں۔ انہوں نے کہا وہ آپ کو ایوارڈ مل گیا، اسے نومبر کو آنا ہے، بال ساہتیہ پرسکار آپ کو مل گیا۔ میں نے کہا جی جی جی، میں نے فون ہی کاٹ دیا۔ تو میں گئی، میری پرنسپل میڈم تھی اس نے کہا روہی جی کیا بات ہے، کیوں خوش ہو، بتاؤ ہمیں بھی کچھ شیئر کرو۔ میں نے کہا جی پتہ نہیں سچ ہے یا جھوٹ ہے، مگر مجھے فون آیا دہلی سے، انہوں نے کہا کہ ہم ساہتیہ اکیڈمی والے ہیں، آپ کو ایوارڈ ملا ہے، آپ کو ملے گا، ہم نے آپ کو سلیکٹ کیا ہے۔ انہوں نے کہا تو پھر یہ خوشی کی بات ہے، تو اس میں کیا، آپ کیوں کہتی ہو جھوٹ ہے؟ میں نے کہا نہیں پتہ نہیں، کبھی کبھار غلط ہی، پتہ نہیں ان کو مت غلط ہو گیا۔ انہوں نے کہا مجھے کتاب مانگی مجھ سے کہ 4 کتابیں، انہوں نے کہا 4 کتابیں بھیجنا۔ میں بھیجوں گی میڈم، اس نے کہا ہاں ہاں، کل سکول نہیں آنا، کل پہلے یہی کام کرنا۔ میں نے کہا اچھا، میں نے کیوں ان سے کہا، اگر جھوٹ ہوگا تو یہ کہے گی کتابیں بھیج دی۔ تو میں نے کہا چلو گھر پر جا کے ہسبینڈ سے مشورہ کروں گی، ان سے میں کہوں گی، وہ دیکھو وہ کیا کہتے ہیں۔ شام کو میرا ہاں جی مجھے فون آیا تھا، اس نے کہا کیا فون آیا تھا؟ میں نے کہا دہلی سے ساہتیہ اکیڈمی والے فون کر رہے تھے، انہوں نے کہا کہ آپ نیشنل ایوارڈ، یہ ساہتیہ ایوارڈ کے لیے سلیکٹ ہو گئی۔ اس نے کہا نہیں پھر سے فون کرو، 10 20 20 12 کتابیں لوگوں نے لکھی ہے، آپ نے ایک کتاب لکھی اور پہلی کتاب کو ساہتیہ ایوارڈ؟ نہ یہ امپاسبل۔ میں نے کہا نہیں امپاسبل کیسے؟ اس نے کہا فون نمبر دے دو، میں فون کروں گا ان کو۔ میں نے کہا جی جی آپ کریے فون، شاید آپ کو آپ سے وہ کہیں گے کیا۔ انہوں نے فون کہا، انہوں نے کہا ہاں جی جی آپ روحی جان کے ہسبینڈ ہو؟ انہوں نے کہا جی۔ انہوں نے کہا کل 4 بکس بھیجنا، یہ ایوارڈ کے لیے سلیکٹ ہو گئی۔ میں نے کہا جی میں کیا دیکھتی ہوں، یہ مت سپنا ہے؟ نہیں نہیں سپنا کیسا، میں تو ہو گئی۔ اور صبح ریڈیو سے اناؤنسمنٹ ہو گئی کہ ساہتیہ پرسکار روحی جان کے حق میں گیا۔ تو سب کے فون آنے لگے، روحی جان صاحبہ مبارک ہو، روحی جان صاحبہ مبارک ہو۔ میں نے کہا جی جب ایوارڈ لے لوں گی تب مجھے فون کرنا ابھی کا۔ انہوں نے کہا ارے روحی میڈم اعلان تو ہو گیا نا، ہو گیا، آپ تو سلیکٹ ہوگی۔ میں نے کہا چلو جی ٹھیک ہے، ہاں جی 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 میں تو سلیکٹ ہو گئی، چلو تھینک یو آپ نے مجھے۔ اچھا پھر ہمیں نومبر کو جانا تھا، نومبر کو مجھے ملا وہ بال ساہتیہ پرسکار، کیونکہ اس دن ہے چاچا نہرو کا برتھ ڈے ہوتا ہے، اس دن سب مناتے ہیں وہ چاچا نہرو کا جنم دن، تو اسی دن وہ بال ساہتیہ پرسکار ملتا ہے۔ پہلے انہوں نے مجھے رکھا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ گورکھپور آنا ہے ایوارڈ کے لیے، گورکھپور آنا ہے۔ مجھے کیا پتا گورکھپور کہاں ہے، چلو میں نے کہا جی رشتہ ہوتا ہے۔ میں نے کہا ہاں جی فراق گورکھپوری میں تو جانتی ہوں میں نے کہا میں تو جانتی ہوں، میں جاؤں گی، فراق گورکھپوری ہے نا وہاں کا، میں جاؤں گی گورکھپور میں، گورکھپور میں مجھے یہ ایوارڈ ملے گا۔ پھر تو 1 مہینہ ہو گیا، تو انہوں نے پھر فون کیا روحی صاحبہ۔ میں نے کہا جی، انہوں نے کہا کہ اب گورکھپور کینسل ہو گیا، آپ کا احمد آباد، ہاں انہوں نے کہا ہاں احمد آباد گجرات میں۔ تو میں خوشی سے پھول ہی نہیں سمائے، میں نے کہا جی جہاں گاندھی جی؟ انہوں نے کہا جی جہاں گاندھی جی رہتے۔ تو میں گئی، میں نے کہا چلو میرا سپنا تو بچپن کا سپنا تھا کہ میں گاندھی جی کہاں ہے، کہاں پہ رہتے، سنا تھا پہلے، تو سنا تھا گاندھی جی وہاں رہتے، گاندھی کا جنم اردو میں پڑھا تھا، دیکھا تو نہیں تھا آنکھوں سے۔ جب نومبر آیا، ہم بے چینی سے انتظار کر رہے تھے، تو نومبر آیا تو میرے ہسبینڈ میرے ساتھ آئے، ہم دونوں گئے، تو بہت اچھی سے ہم جب وہاں پہنچے، وہاں تو رائٹر آئے تھے، کافی سارے رائٹر آئے تھے، تو وہاں تصویریں لگی تھی، تصویریں جو جہاں کا تھا، جس لینگویج میں، انگلش لینگویج میں ملا، سب ہندوستانی زبانوں میں سب کو ایوارڈ ملا۔
हिंदी था, गुजराती था, संस्कृत था, उर्दू था, वो कश्मीरी में मैं थी। तो उन्होंने लगाया था, सबके फ़ोटो लगाए थे। मैंने देखा अपना फ़ोटो तो मैं इतनी खुश, हाँ जी मेरा फोटो। तो उसी समय आ गया, उसी समय उधर कोई अच्छी सी वो थी रिपोर्टर, तो उन्होंने कहा, वो जल्दी जल्दी दौड़ दौड़ के आई तो मुझे गले लगाया। मैंने कहा जी जी जी। उन्होंने कहा आप रूही जान हो? मैंने कहा जी मैं रूही जान हूँ। क्यों? उन्होंने कहा कि ये फ़ोटो पता है ये 4 दिन से लगे हैं, 4 दिन से मैं रोज़ रोज़ आती हूँ, रोज़ रोज़ आती हूँ, कब ये रूही जान आएगी, मैं देखूँगी इसे। मैंने कहा अच्छा जी। तो उन्होंने कहा जी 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 हाँ मैडम पता है। उसके आंखों से आंसू निकल आए सच्ची में उसके। मैंने कहा क्यों मैडम क्यों? उन्होंने कहा कि मैं इतनी बेचैन थी, मैं कब रूही जान को देखूं। मैंने कहा ओ यार ये चलो जी, ये भी तो अच्छी बात है। और उसने कहा कि मैडम चलो मैं आपके साथ रहूं, आपके साथ कुर्सी पर बैठूं। मैंने कहा जी जी बैठिए, मैं खुश हुई। मैंने कहा जी बैठिए, जो जो बैठना चाहता है बैठिए, शौक से बैठिए। तो उन्होंने कहा कि चलो जी कल फंक्शन है, आज आप देखा यहाँ गांधी जी यहाँ ये पास में। तो मैं गई, मैंने हस्बैंड को कहा हो गया हम जाके देखेंगे कहाँ है। वहाँ जब गए तो बहुत बड़ा मंदिर है वहाँ, स्कूल है वहाँ। हाँ देखा तो बहुत चैन सा मिल गया, तो जैसे सुकून सा मिल गया गांधी जी के आंगन में। उधर आंगन में तुलसी के पेड़, बहुत से तुलसी के पेड़। मैंने कहा उनको जी ये क्या है, कौन से पेड़ है? एक आदमी पत्ते ऐसे करता था। मैंने कहा कि आप क्या कर रहे हैं जी, ये क्या है? उन्होंने कहा जी बेटी ये तुलसी के पौधे हैं, हम पूजा के लिए लेते हैं। मैंने कहा जी सर मैं ले लूँ 2-4 पत्ते? उन्होंने कहा जी ले जाओ, 10-12 पत्ते ले जाओ। किस लिए? मैंने कहा जी मैं घर ले जाऊंगी तुलसी के पत्ते। उसने कहा हाँ जी ले जाओ ले जाओ। और वहाँ के बहुत चरखे हैं। उन्होंने कहा बहुत सारे 100-150 चरखे चलाते हैं वो, बहुत सी औरतें हैं वहाँ। और बाहर एक औरत थी, उसके पास था एक चरखा छोटा सा, ऐसा छोटा सा, वो चलाती थी तो और सारे लोग उसी की तरफ दौड़ते थे। मैंने एक को कहा, राइटर्स, हम सारे राइटर्स इकट्ठे थे। मैंने एक को कहा कि वो चरखा उसके पास क्यों, वो बाहर है, वो उस वहाँ क्यों सारे जाते हैं? उसने कहा वो गांधी जी का चरखा है। और अजीब इत्तेफाक है, मैं भी गई वहाँ। साहब तो कहते थे उसको जी हम चला आएंगे, फोटो खींचेंगे। मैं भी गई, मैं गई, वो उठ गई। मैं वो अभी वहाँ दूर से ही था, वो उठ दूर से ही थी तो वो उठ से कहा रूही जी करीब आओ करीब आओ। मैडम करीब आओ, नाम तो पता नहीं था। करीब आओ करीब आओ। उसने कहा जी आप पंजाब की हो? या अल्लाह मैंने झूठ बोला। मैंने कहा हाँ जी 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 मैं पंजाब की हूँ, हाँ जी। उसने कहा ओ आपके घर गांधी जी आता था, वहाँ वो ढाक बजाते थे, आपकी नानी आपकी दादी। मैंने ये भी नहीं कहा था। मैं कहाँ, मैं कश्मीर की हूँ। मुझे शाक सा लगे। मैंने कहा जी, मैंने कहा ये क्या कह दिया उसने? रियली ऐसी मुझे ऐसे कहा। उसने कहा कि मुझे याद है उसके फ़ोटो, वो आपकी दादी आपकी नानी, वो गांधी जी के लिए थालियाँ बजाते थे, वो ढाक बजाते थे। मैंने ना कुछ हाँ कहती तो वो भी झूठ, ना कहती तो इसका दिल नाराज़। उसने कहा अब जा छोड़ो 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 जगह छोड़ो, पहले ये गांधी जी का ये। तो मैंने अपने हस्बैंड से कहा जी ले लो आप फ़ोटो। तो मैंने बहुत सारे फ़ोटो लिए। उसी औरत का पता नहीं उसे क्या ख्याल आया, किसको देखा था। तो चलो जी मेरा काम निकल गया, मैंने फ़ोटो उठाए। बहुत से लाइन में रहते थे, मैं मुझे तो पहले ही बारी आ गई। राइटर्स तो देख रहे थे सब। सब देख रहे थे कि रूही साहबा तो पहले ही गई। फिर हम वहाँ से गया तो कहा उन्होंने कि देखोगे गांधी जी का किचन है, छोटा सा किचन, उधर बहुत सारी चलो छोड़ो। तो वहाँ 3 दिन रहे तो बहुत अच्छी फंक्शन हो गई। सहायता पुरस्कार भी ले लिया। तो वापस लौटे तो बहुत सारी यादें लेकर वापस आए।
بہت ساری یادیں لے کر وقت تھینک یو ساہتیہ اکیڈمی والوں کا شکریہ کہ انہوں نے مجھے یہ پرسکار سے نوازا پہلی ہی کتاب کو یہ جی یہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں یہ میرا پرسکار ہے اور یہ جی یہ میرا پرسکار ہے بہت اچھا پرسکار مجھے بہت پیارا ہے ساہتیہ پرسکار اور مجھے بیچ میں کہتی ہوں کہ بیچ میں ہی مجھے ایک اور پرسکار ملا اکبر جے پوری میموریل ایوارڈ 2012 میں مجھے یہ ملا یہ بھی یہاں تو الٹا آتا ہے یہ آئینہ ہوتا تو آپ دیکھتے تو یہ دوسرا ایوارڈ مجھے ملا اور یہ بھی مجھے ملا یہ بھی یہ آپ کیسے دیکھوں گی دیکھو جی یہ بھی تو چلو اور بال بھی مل گیا ایک دفعہ وہ ایوارڈ بھی مل گیا اور عرفان صاحب سے ملاقات بھی ہو گئی کب ہو گئی آج سے 10 سال پہلے ان کو یاد ہے شاید یہ اکیلے ہی تھا مجھے نہیں لگا پتہ نہیں کون سے شاید یہ میں اکیلے جانب منزل مگر وہ جو ہے نا کہ جڑ گئے اور کارواں بنتا گیا اور میں آپ سے یہ ایک نظم میں پیش کروں خوف اس نظم کا ہے خوف ہاں مجھے خوف ہے اس شہر کے موسم کا ہاں مجھے خوف ہے اس شہر کے موسم کا کیونکہ اس شہر میں 24 گھنٹوں میں 24 بار موسم بدلتے ہیں کبھی تیز دھوپ کہ گرمی برداشت سے باہر ہو جائے کبھی تیز ہوا آندھی بن کر تنکوں کی طرح اڑا لیتی چھتیں کبھی تیز بارش اور جہلم بفر کر خونخوار بن جائے بہا لے جائے خون معصوموں اور مظلوموں کا کبھی اولو کی ہو فلک سے سنگ باری خون دہکاں سے سینچے ہوئے خوشے بکھرے اور کبھی بجلیاں گرتی ہیں آشیانوں پر جو بجھا دیتی ہے ہنستے ہوئے خوشیوں کے چراغ کاش کہیں سے کوئی آئے جو موسم سدا بہار کی خوش خبری لا کر میرے خوف کو بھگا دیتا ہمیشہ کے لیے جی میں اور یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اب میں کشمیری شاعرہ بھی ہوں اردو شاعرہ بھی ہوں دونوں کوشش کرتی ہوں چھوٹی موٹی کوشش بہت بڑی شاعرہ نہیں ہوں بس کوشش کرتی ہوں کہ کاش میں بھی لکھ پاؤں اور یہ منشیات فروشوں سے معذرت کے ساتھ سرد آج کل اس سوچ میں ہوں کہ ان معصوم پرندوں پر مرثیہ لکھوں جو آپ کی دکان کی شربت پی کر ابدی نیند سو گئے یا میں آپ پر نوحہ خوانی کروں کیونکہ اے نیم حکیم تیرے آبا کی شربت پی کر مردے بھی زندہ ہوتے تھے آپ نے مگر اتنے پرندوں کی زندگیوں کے ساتھ کھلواڑ کیا جس سے بے انتہا آشیانوں کے چراغ گل ہو گئے مگر آپ ٹس سے مس نہ ہوئے سارا شہر جل رہا تھا اور آپ تماشا دیکھ رہے تھے آج آپ کا پرندہ بھی آئی لیتا ہے آپ کے چراغ گل ہونے کو ہے مگر ہے کوئی جو آپ کی طرف دھیان دے کاش آپ پہلے یہ بات سمجھ پاتے تو شاید نوبت یہاں تک نہ پہنچتی اچھا جی اور یہ ساتھ میں چھوٹی سی غزل ہے میں سناؤں گی آپ کو یہ نظم ہے بتا کیسے بھولوں میں گزرا زمانہ بتا کیسے بھولوں میں گزرا زمانہ میرا روٹھنا اور ماں کا منانا باتیں وہ بچپن کی باتیں وہ میٹھی سی راتیں وہ گڑیا کے ہمراہ خود کو سلانا وہ سخیوں سے لڑنا انہیں گدگدانا میرا ڈھونڈنا ان کا چھپنا چھپانا وہ مکتب کے راستے پر انگلی پکڑنا وہ پاپا کے کاندھوں پر بستہ اٹھانا
मेरा रूठना और माँ का मनाना। किताबों में ताउस पर रख के उनको, किताबों में ताउस पर रख के उनको मोहब्बत से शक्कर के दाने खिलाना। ये सच है कि हम रखते थे, मोर के पंख रखते थे और फिर शक्कर उनमें रखते थे। मैंने काफ़ी शक्कर चुराई है घर में, उनमें रखते थे। फिर मैं कहती थी कि काले बच्चे दूंगी, काले बच्चे देंगे। कल था उसके फिर फिर टुकड़े करते, फिर दूसरी सहेली से कहती देखो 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 अब ये 2 हो गए, अब ये 4 हो गए। बस ऐसे ही मैंने लिखा। किताबों में ताउस के पर किताबों में ताउस पर रख के उनको मोहब्बत से शक्कर के दाने खिलाना। बुजुर्गों से जब दौड़ लगती थी मेरी, बुजुर्गों से जब दौड़ लगती थी मेरी, निकल कर बहुत दूर और जीत जाना, निकल कर बहुत तेज़ और जीत जाना। चिनारों के शाखों पर लटकते वो झूले, चिनारों के शाखों पर लटकते वो झूले, वो बच्चों का उद्यम वो झूले झुलाना, वो बच्चों का उद्यम वो झूले झुलाना। वो सावन की रिमझिम वो शबनम सी बूंदे, वो सावन की रिमझिम वो शबनम सी बूंदे, वो बादल गरजने पर खुद को छुपाना। मेरा रूठना और माँ का मनाना। पलट के ए रूही कभी आके सुन लो, पलट के ए रूही कभी आके सुन लो, यहाँ नैनी चिड़ियों का फिर चहचहाना। बता कैसे भूलों में गुजरा ज़माना, मेरा रूठना और माँ का मनाना। और ये मैंने शाम गरीबा पे लिखे हैं। 4 दिसंबर 2011 को ये छप गया था, ये कश्मीर उज़्मा में। शाम गरीबा। सूरज चंदा तारे रूठे, सूरज चंदा तारे रूठे, चढ़ते ही महापारे रूठे। सूरज चंदा तारे रूठे, चढ़ते ही महापारे रूठे। उजला सागर लाल हुआ है, उजला सागर लाल हुआ है, कश्ती और किनारे रूठे। रोज़ेदार है शाम गरीबा, रोज़ेदार है शाम गरीबा, भूखे प्यासे सारे रूठे। ज़ैनब खेमा छोड़ के आई, ज़ैनब खेमा छोड़ के आई, अकबर असगर प्यारे रूठे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। शाह यसरब आज तो आओ, शाह यसरब आज तो आओ, आपके राज दुलारे रूठे। सूरज चंदा तारे रूठे, चढ़ते ही महापारे रूठे। रंगे हिना खुद जर्द हुई है, दुल्हे और कंवारे रूठे। तुम ही मातमदार नहीं हो, रूही सारे सहारे रूठे। सूरज चंदा तारे रूठे, चढ़ते ही माह पारे रूठे। जी अब मेरी एक और गज़ल टाइम पास करना है, तो आप भी बोर नहीं होंगे। फिर कोई अच्छी कहानी दे गई, दे गई ख्वाब को जब तर्जमानी दे गई। आग सी फैली हुई है हर तरफ, आग सी फैली हुई है हर तरफ, अपनी आँखों का वो पानी दे गई। चांद तारों को उतारा झील में, चांद तारों को उतारा झील में, खुश्क नदियों गई। दस्तके देती रही हर दौर पर, दस्तके देती रही हर दौर पर, आंधियों में जिंदगानी दे गई। अधखिली कलियों को चूमा है कभी, अधखिली कलियों को चूमा है कभी, बुलबुलों को नगमा खानी दे गई। खूनी दिल से लिख दिए रूही ने शार, 2 हरोफे जावेदानी दे गई। और फिर मेरी प्रमोशन हो गई, फिर टीचर से मास्टर, अब इंशाल्लाह लेक्चरर भी पोस्ट होगा इंशाल्लाह, ज़िंदगी रही तो। और ये नज़म मेरी पहली ही नज़म है, दूसरी तीसरी नज़म है मेरी। रोज़ उठता है नया तूफ़ान मेरे शहर में, रोज़ उठता है नया तूफ़ान मेरे शहर में, बस रहा है क्या कोई इंसान मेरे शहर में। है गिरा हर एक शय जो बिकती है बाज़ार में, है गिरा हर एक शय जो बिकती है बाज़ार में, मुफ्त है बस आदमी की जान मेरे शहर में। रोज़ उठता है नया तूफ़ान मेरे शहर में, बस रहा है क्या कोई इंसान मेरे शहर में। जो बड़ी दोपहर में सोया अंधेरे ओढ़कर, जो बड़ी दोपहर में सोया अंधेरे ओढ़कर,
کھولتا ہے شب کو روشندان میرے شہر میں، منتظر صدیوں سے میں اس وقت کی ہوں جب کبھی، منتظر صدیوں سے میں اس وقت کی ہوں جب کبھی آدمی بن پائے گا انسان میرے شہر میں، روز اٹھتا ہے نیا طوفان میرے شہر میں۔ اور ایک شعر ہے، کوکھ جو کھیتی تھی اب کی بن گئی ہے قتل گاہ، کوکھ جو کھیتی تھی اب کی بن گئی ہے قتل گاہ، صنف نازک ہو گئی قربان میرے شہر میں، بس رہا ہے کیا کوئی انسان میرے شہر میں، کیا لکھے کس پر لکھے کیسا لکھے کیوں کر لکھے، کیا لکھے کس پر لکھے کیسا لکھے کیوں کر لکھے۔ یہ افسانے اس کا بھی مجموعہ انشاءاللہ ریلیز ہوگا۔ نہیں تو آیا ہوگا، یہ اردو مجموعہ تو آیا ہوگا۔ چلو جی، ایک اور، یہ کس نے کھیل کھیلا ہے زمین و فضا کے ساتھ، یہ کس نے کھیل کھیلا ہے زمین و فضا کے ساتھ، پھولوں کا رشتہ کٹ گیا باد صبا کے ساتھ، پھولوں کا رشتہ کٹ گیا باد صبا کے ساتھ، زلفیں گگن میں کھول کے بیٹھی، زلفیں گگن میں کھول کے بیٹھی ہے چاندنی، گھونگھٹ میں منہ چھپا لیا ناز و ادا کے ساتھ، بارش کی زد میں آ گیا ہر سو میرا چمن، بارش کی زد میں آ گیا ہر سو میرا چمن، کلیاں نثار ہو گئی شرم و حیا کے ساتھ، یہ کس نے کھیل کھیلا ہے زمین و فضا کے ساتھ، پھولوں کا رشتہ کٹ گیا باد صبا کے ساتھ، ندیوں کے اشک چوم کے رنگ کا حسنی ہوا، ندیوں کے اشک چوم ساگر نے زہر پی لیا صدق و صفا کے ساتھ، وہی سے پوچھا نہیں کبھی کیا تو بھی کھو گئی میرے عہد و وفا کے ساتھ، یہ کس نے کھیل کھیلا ہے زمین و فضا کے ساتھ، پھولوں کا رشتہ کٹ گیا باد صبا کے ساتھ۔ اور یہ ہو گئی شاعری۔ تو اب بیچ میں کہوں گی کہ تحریک بقائے اردو یہ بہت بڑی تحریک ہے، انشاءاللہ اس تحریک کے ساتھ ہماری دعائیں ہیں، ہماری دعائیں اللہ کرے یہ تحریک اس کے ساتھ ساری دنیا کے شاعر ادیب معزز لوگ سب جڑ جائیں، اور یہ تحریک اس تحریک میں جو اس کے لیے محنت کرتے ہیں یہ ان کی محنت انشاءاللہ ایک دن رنگ لائے گی۔ اور میں نے عرفان صاحب کو دیکھا ہے کہ اس نے مجھے فون کیا کہ ہماری میٹنگ ہے، ہم میٹنگ میں گئے تو میٹنگ میں صرف 5 ہی لوگ تھے، میں حیران ہو گئی، میٹنگ ہے تو کس کی ہے، یہ 3 تھے اور ہم 2 تھے لاسٹ، بس میٹنگ کی، میٹنگ کے بعد میں نے اس کو دیکھا ہی نہیں، حالات ہی ایسے ہوئے کہ پھر مگر جڑتے ہیں، ہم فون پر بات کرتے ہیں، کومنٹس کرتے، ایک دوسرے سے مشورہ کرتے، یہ تو ہے، مگر پھر میں نے عرفان صاحب کو دیکھا ہی نہیں۔ انشاءاللہ لاک ڈاؤن ختم ہو جائے پھر ہم ایک دوسرے کو دیکھیں گے انشاءاللہ سب جمع ہوں گے، جو اس تحریک سے وابستہ ہے، جو نہیں ہے وہ بھی وابستہ ہوگا انشاءاللہ، اور نئے قلمکار اس تحریک سے انشاءاللہ نئے قلمکار بھی آگے آئیں گے، مجھے یقین ہے، کیونکہ اور یہ جو اس لاک ڈاؤن میں اس نے یہ پروگرام بنایا تو یہ بہت ہی کامیاب رہا انشاءاللہ، سب جیسے ایسے لگتا ہے کہ جیسے گھر میں ہی ہم کو پلیٹ فارم سا مل گیا، لوگ جڑ گئے، میں نے دیکھا کہ انڈیا کے لوگ سارے باہر، دہلی، بمبئی جو بھی ہے، اور پاکستان سے بھی ماشاءاللہ عرفان صاحب نے کہا کہ دبئی سے بھی، میں اتنی خوش ہو گئی، میں نے کہا کہ چلو جی ہمارا ان کے ساتھ یہ ادھر سے وہ تو اللہ کرے یہ تحریک انشاءاللہ آگے بھی بڑی کامیابی کے ساتھ ایک سمندر کی طرح آگے بڑھے، اور جی
1 घंटे का प्रोग्राम है। तो मुझे क्या कहना है, मुझे ये कहना है कि बड़ी बेचैनी के साथ इंतज़ार, कल कौन सी अजीम शख्सियत रूबरू आएगी। पता है उनको सुनना तो फ़ायदा है, कि मुझे बहुत फ़ायदा हुआ कि उनको सुनकर। जो भी शख्सियत आगे आई, कुछ ना कुछ कहा उसने, कुछ ना कुछ कहा, तो मुझे सबक मिला। अब मेरा एक अफसाना है जो मैं आपको आप चाहे तो कहूँगी, और मैं नए कलमकारों को भी कहती हूँ कि आगे आओ। कोई बात नहीं कि आप कलाम कैसा होगा, अफसाना कैसा होगा, मगर दिल के ख्याल आगे, तो इससे हमको ये बहुत, कभी कभी बड़े भी सीखते हैं, छोटू से बड़े भी सीखते हैं और छोटे बड़ों से सीखते हैं। और मेरा एक अफसाना है, अगर आपके पास टाइम है, खुली आंखों का सपना। मैं जब कॉलेज में पढ़ती थी, मेरे बहुत सारे क्लास फेलो थे। इनमें से एक का नाम असगर था। लंबे कद का जवान लड़का, घुंघर वाले बाल, छोटी छोटी काली दाढ़ी, शरीफुल नफ्स, बिल्कुल सीधा सादा, मगर मगर बहुत ज़हीन और जज्बाती। क्लास में हर बार अव्वल आता था, हर एक साथी की दिलो जान से मदद करता था। हम सब उसकी इज़्ज़त करते थे। यहाँ तो पढ़ना ये ज़रा ये हम कॉलेज में इकट्ठे पढ़ते थे। असगर मेरे साइड में ही बैठता था, लिहाजा मेरे हर बात शेयर करता था। उसने कभी किसी लड़की को बुरी नज़र से नहीं देखा। एक दिन हमारे स्कूल में फंक्शन था। उसने पहले प्रिंसिपल साहब की एक्टिंग की, फिर लेक्चरारों की, फिर हम लड़कियों की। कॉलेज में सब इसकी तरफ मुतवज्जा हुए, सबको हंसाया। फिर हम इकट्ठे फाइनल ईयर में पहुंचे, अपनी राय दे दी। किसी ने कहा मैं एमए करूंगा, किसी ने पीएचडी, किसी ने एलएलबी। और फिर असगर की बारी आई। उसने कहा मैं एक अच्छा इंसान बनकर दूसरों के काम आऊँगा। हमारे कॉलेज में अलविदाई पार्टी हो रही थी। कॉलेज का आखिरी दिन था। 5 बजे हम सब अपने अपने घरों को रवाना हुए। असगर ने कहा दोस्तों, खुदा ने चाहा तो हम यूनिवर्सिटी में मिलेंगे। इंसान सोचता कुछ और है और खुदा की मर्ज़ी कुछ और होती है। खुदा की मर्ज़ी के बगैर पता तक भी नहीं हिलता। मेरी मर्ज़ी थी कि मैं एमए करूं, मगर डैडी ने मेरी शादी करवाई और मैं अपना मायका छोड़कर ससुराल चली गई। ज़ाहिर है लड़की को फिर दूसरे माहौल में एडजस्ट होने में टाइम लगता है। मैं सब कुछ भूल सी गई, मगर असगर का चेहरा मुझे अक्सर याद आता था, क्योंकि मेरे देवर का नाम असगर था। मैं क्लास फेलो असगर के बारे में अक्सर सोचती रहती थी। न जाने क्या करता होगा, कहाँ होगा, किस अहदे पर फाइज होगा और किस लड़की के साथ शादी करेगा। 3 बरसों बाद मैंने एक नैनी मुनी गुड़िया को जन्म दिया। मैं दिन रात इसको प्यार करती, जैसे मैं किसी नई दुनिया में खो गई। एक दिन उसे चेकअप के लिए 12:30 बजे घर वापस निकले। जहर की अजान का वक्त था। मुअज्जिन अजान दे रहा था। लोग वज़ू करके जल्दी जल्दी ईदगाह की तरफ दौड़ते थे। हमारी गाड़ी अचानक रुक गई। आगे नौजवान की लाश को कांधों पर उठाए शहर का साखी औरतें ज़ोर ज़ोर से रोती थी। लोग गिरते संभलते थे, अल्लाह अकबर पढ़ रहे थे। बाप के कंधे पर बेटे का जनाजा था। इससे बढ़कर और क़यामत क्या हो सकती थी। हर एक इंसान, जवान, बूढ़ा, औरत, बच्चा घर से बाहर निकले हुए थे। हर एक की आंख अश्कबार थी। मैंने अपनी बच्ची को गाड़ी में ननद के सुपुर्द किया। ऐसा लगा जैसा कोई मेरा इंतज़ार करता है, जैसे मेरा कोई अपना मुझे बुला रहा है। मैं हिम्मत करके आगे निकल गई। जो तो लाश के करीब पहुंच गई, मैंने एक नौजवान से कहा भाई साहब, मेहरबानी करके मुझे इस नौजवान का चेहरा दिखा दो। इसने हजूम चीरते हुए मेरा हाथ पकड़ करीब ले गया, मुझे मैयत के करीब ले गया। धीरे धीरे चेहरे से उसका कफन उठाया और कहा आपकी अफसाना आ गई, आंखें खोलो। मैं घश खा कर ज़मीन पर गिर पड़ी। फिर मैंने जब आंखें खोली तो मेरी याददाश्त ही चली गई थी, जैसे कोई सपना था। शुक्रिया, अस्सलाम। मेरे ख्याल में टाइम भी हो गया। इरफान साहब का जी टाइम क्या हो गया, पता भी नहीं चला क्या हुआ। हेलो जी, कोई कमेंट आए तो मैं
جی عرفان صاحب، اور میں تحریک بقائے اردو کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ جنہوں نے میرا یہ ایک گھنٹہ ایک گھنٹہ ہو گیا تھا آپ سے. چلو جی ٹھیک ہے.